हेलो क्लियर करो सफाए मासल रो مقام محمد آیت کریم ہے نام محمد کہ نہیں بھول پیا کی سورتیا کہ سجنی میں کیسے بھلاؤں نہیں بھولی پیا کی سورتیا کہ سجنی میں کیسے بھلاؤں نہیں بھولی پیا کی سورتیا کہ سجنی میں کیسے بھلاؤں نہیں بھولی پیا کی سورتیا کہ سجنی میں کیسے بھلاؤں نہیں بھولے نہیں بھولے نہیں بھولے نہیں بھولے نہیں بھولے نہیں بھولے پیا کی سورتیا کہ سجنی میں کیسے بھلاؤں نہیں بھولے پیا کی سورتیا کہ سجنی میں کیسے بھلاؤں نہیں بھولے پیا کی سورتیا کہ سجنی میں کیسے بھلاؤں نہیں بھولے پیا کی سورتیا کہ سجنی میں کیسے بھلاؤں حاجی علی مورے میٹھی میٹھی بتیا ہو اور حاجی علی بولے میٹھی میٹھی بتیا ہو اور شاہد بیا بولے میٹھی میٹھی بتیا ہو یاد پر لا دن رات کہ سجنی میں کیسے بھلاؤں یاد پر لا دن رات کہ سجنی میں کیسے بھلاؤں یاد پر لا دن رات کہ سجنی میں کیسے بھلاؤں شاہد پیا بولے میٹھی میٹھی بتیا ہو اور شاہد پیا بولے میٹھی میٹھی بتیا ہو اور شاہد پیا بولے میٹھی میٹھی بتیا اور یاد پر لا دن رات کہ سجنی میں کیسے نہیں بھولے نہیں بھولے نہیں بھولے نہیں بھولے نہیں بھولے
نہیں بھولے نہیں بھولے نہیں بھولے پیا کی صورت یا زمال پر آئے نہیں بھولے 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 محمد سمر میں بھل بھوت سب جائے کہ من بھوتم آہے نہیں بھولے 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 وارث کی صورت یا سجانی میں کیسے بھولا نہیں بھولے پیا کی صورت یا سجانی میں کیسے بھولا نہیں بھولے پیا کی صورت یا سجانی میں کیسے بھولا نہیں بھولے پیا کی صورت یا سجانی میں کیسے بھولا اور جب سے گئے لینے پورب نظریا جب سے گئے لیل پورب نظریا پھر سے گھر کے نہ آئلن گے سجنی میں نہیں بھول پیا کی صورت یا سجنی میں کیسے بھولا نہیں بھول پیا کی صورت یا سجنی میں کیسے بھولا محمد سب میں بھل بھود اندر آہے نہیں بھولے نہیں بھولے نہیں بھولے وارث کی صورت یا یہ سجنی میں کیسے بھولا نہیں بھولے وارث کی صورت یا سجنی میں کیسے بھولا نہیں بھولے وارث کی صورت یا سجنی میں کیسے بھولا نہیں بھولے وارث کی صورت یا سجنی میں کیسے بھولا وارث پیا بولے میٹھی میٹھی بتیا ہو میٹھی میٹھی بتیا ہو بتیا ہو یاد پر لاتین رات کے سجنی میں کیسے بھولا یاد پر لاتین رات سجنی میں کیسے بھولا